أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. और दोस्तों मैं बतलाना ये चाहता हूँ कि ये 15 शाबान 27 रजब 12 रबीउल अव्वल ये दिन बयान करने वाले काश कि नबी करीम जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो रवायत बयान करके ये ज़ईफ रवायतों को बयान करके लोगों को गुमराह कर रहे हैं। काश बुखारी मुस्लिम की वो रवायत बयान करते कि जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हमारा रब जो बाबरकत और बुलंदो बाला है जो हर रात की आखिरी तिहाई हिस्से में जो हर रात 15 शाबान नहीं 27 रजब नहीं 12 रबीउल अव्वल नहीं हर रात 360 दिनों में कोई भी रात अपना ले नबी कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला आखिरी में हिस्से में जब रात का तिहाई हिस्सा होता है आखिरी वक्त आसमान दुनिया की तरफ नुज़ूल फरमाता है और कहता है कि कौन है जो मुझसे दुआ करे जो मुझसे माफी मांगे कौन है जो दुआ करता है मैं उसकी दुआओं को कबूल कर लूं कौन वो है जो मुझसे माफी मांगता है मैं उसके गुनाहों को माफ कर दूं उसको पाको साफ कर दूं कौन सा वो शख्स है जो मुझसे सवाल करता है मैं उसकी झोलियां को भर दूं ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود عفوه خير وجود فارتجي دوما قرآن مقدس کہتا ہے قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا کہو تو میں خبر دوں تمہیں کہ تم میں سے عمل کے اعتبار سے سب سے زیادہ نقصان میں یعنی کام بھی کرو گے عمل بھی کرو گے عبادت بھی کرو گے ساری چیزیں جمع کر کے لاؤ گے لیکن الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا جنہوں نے اپنی دنیوی قد و قابش کو اپنی محنت کو دنیا ہی میں ضائع کر دیا اسی طرح سے 27 رجب مناتے رہے 15 شعبان مناتے رہے 12 ربیع الاول مناتے رہے پورے سال اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑے رہے الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا وهم یحسبون انهم یحسنون صنعا انہوں نے گمان کر رکھا ہے کہ ہم بہت بہترین عمل کر رہے ہیں میرے بھائی اور دوستو یہ عمل قابل قبول نہیں ہوگا نبی کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صراحت کے ساتھ فرما دیا ہے من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد کوئی بھی ایسا عمل جس کو ہم نے کیا نہیں ہے جس پر ہماری مہر نہیں لگی ہے جس کو ہمارے صحابی نے کیا ہے وہ عمل اللہ رب العزت کے نزدیک مقبول نہیں ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کو قبول نہیں کر سکتا ہے يقبل العبد المنيب فهو رحمن مجيب للدعاء ومن دعا ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وقال تعالى في موضع آخر اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي وقال النبي صلى الله عليه وسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد
صدر جلسہ، معزز علماء کرام، دینی بھائیو اور دوستو، آج 21 مئی 2015 بمطابق 3 شعبان 1436 ہجری بروز جمعرات بعد نماز عشاء مکتب جالیات بطحہ کی جانب سے یہ دینی دعوتی اور اصلاحی پروگرام منعقد کیا گیا ہے، جس میں ناچیز کو شعبان کے متعلق کچھ باتیں پیش کرنے کے لیے موقع عنایت فرمایا گیا ہے۔ ہم سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کے شکر گزار ہیں کہ اس نے ہم تمام لوگوں کو یہ موقع عنایت فرمایا کہ قرآن اور حدیث کی باتوں کو سننے کے لیے، سمجھنے کے لیے یہاں پر جمع ہوئے، اور اس کے بعد مکتب جالیات بطحہ، خاص طور سے فضیلت الشیخ حافظ محمد طاہر صاحب حفظہ اللہ، جنہوں نے یہ کوشش کر کے یہ محفل منعقد کی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم دعا کریں الہ العالمین کتاب و سنت کی روشنی میں جو بھی باتیں یہاں سے سنی جائیں، الہ العالمین ہمیں اس پر عمل کرنے کی، اس دعوت کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم حضرات، اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم میں شامل کر کے بہت بڑا ہمارے اوپر احسان کیا ہے، ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دانا اور بینا بنایا، تندرست اور صحیح بنایا، نہ ہمیں پاگل اور دیوانہ بنایا، نہ ہمیں مجنون بنایا، نہ ہمیں لولا اور لنگڑا بنایا۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری آنکھوں کی بینائی چھین لیتا، دنیا کی کوئی بھی طاقت یہ بینائی دینے والی نہیں تھی۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ پاگل اور دیوانہ بنا دیتا، دنیا کی کوئی طاقت اس کو صحیح کرنے والی نہیں تھی۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت سارے احسانات کہ اس نے ہمارے اور آپ کے اوپر احسانات کیے ہیں، لہٰذا ہمیں اور آپ کو بھی چاہیے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس احسان کا شکریہ ادا کریں، چونکہ جو شخص کسی کے احسان کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ احسان فراموش ہوتا ہے، اور سب سے بڑی احسان فراموشی یہ ہوتی ہے کہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احسان کا شکریہ ادا نہ کرے۔ محترم حضرات، آج شعبان کی 3 تاریخ ہے، اور آپ اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ ماہ شعبان ہجری سال کا 8واں مہینہ ہے۔ شعبان کا مہینہ رمضان سے پہلے اور رجب کے بعد آتا ہے۔ شعب کا مطلب ہوتا ہی ہے علیحدگی اختیار کرنا۔ اہل عرب شعبان کے مہینے میں پانی کی تلاش میں بہت دور نکل جایا کرتے تھے، جس کی وجہ سے ان کو ایک دوسرے سے علیحدگی اختیار کرنی پڑتی تھی۔ یہ شعبان کا مہینہ عرف عام میں شعبان کی 15 تاریخ کو شب برات کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، اور آپ اس بات سے بھی بخوبی واقف ہیں کہ بہت سارے وہ لوگ جو کتاب و سنت کی معلومات سے محروم ہیں یا کتاب و سنت کی معلومات سے دور ہیں، اس رات میں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ گناہ بخشے جاتے ہیں، عمریں بڑھائی جاتی ہیں، روزیوں میں اضافہ کیا جاتا ہے، اور اسی چیز کے پیش نظر وہ لوگ 15 شعبان کی رات کو محفلیں منعقد کرتے، شب بیداری کرتے، قبروں کی زیارت اور اس پر پھول چڑھاتے، چراغاں کرتے، اور ساتھ ہی ساتھ
وہ عورتیں جو بیوہ ہوتی ہیں ان کا یہ عقیدہ بنا ہوتا ہے کہ ان کا شوہر ان کے شوہر کی روح اس رات کو آتی ہے, لہٰذا وہ پسندیدہ کھانا بنا کر اور اس کی روح کا انتظار کرتی ہیں. ساتھ ہی ساتھ ماہ شعبان میں بہت سارے علماء کرام جو اپنے آپ کو کہتے ہیں, ان لوگوں کا عقیدہ یہ ہوتا ہے کہ اس رات میں شب برات رات میں شب قدر کی فضیلت پیش کرتے ہیں اور عوام کو عامۃ الناس کو یہ بتلانے کی کوشش کرتے ہیں کہ قرآن مقدس میں اللہ تبارک و تعالی نے جس روح کے نازل کرنے کا ذکر کیا ہے اس روح سے مراد مردوں کی ارواح یعنی مردوں کی روحیں ہیں. اور 15 شعبان کو وہی ہمارے نادان بھائی دن میں روزہ رکھتے ہیں اور رات میں ان کے علماء کرام سورہ دخان کی وہ آیت جس میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ, کہ ہم نے اسے یعنی قرآن مقدس کو مبارک رات میں اتارا ہے, اس آیت کی تلاوت کرتے ہیں اور تلاوت میں اس کی تفسیر وہ یہ بتلاتے ہیں کہ یہاں پر لیلہ مبارکہ یعنی مبارک رات سے مراد 15 شعبان کی رات مراد ہے. یہ تلاوت کر کے یہ لوگ یہ بتلانے کی کوشش کرتے ہیں کہ شب برات یہیں پر اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس کو نازل کیا. دینی بھائی اور دوستو, ساتھ ہی ساتھ ان سارے فضائل کو دیکھتے ہوئے عامۃ الناس وہ لوگ جو نیکیاں کرنا چاہتے ہیں, وہ لوگ جو اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک محبوب بنانا چاہتے ہیں پوری رات کی شب بیداری کرتے دعائیں کرتے ہیں اور قبروں کی زیارت کرتے ہیں اور علماء کرام ان کے علماء کرام بہت ہی خوش اسلوبی کے ساتھ اس روایت کو بیان کرتے ہیں قومو لیلہا وصومو نہارہا, یعنی رات کو نوافل پڑھو, رات کو شب بیداری کرو اور دن میں روزے رکھو. دینی بھائی اور دوستو, یہ تو خلاصہ ہے جو شعبان کے مہینے میں مختلف لوگ کیا کرتے تھے, لیکن ہمیں اور آپ کو اس بات کو جاننے کی ضرورت ہے. آپ اس بات کو جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس میں فرما دیا ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, الیوم اکملت لکم دینکم, آج کے دن میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا ہے. جب اللہ تبارک و تعالی نے دین کو مکمل کر دیا ہے تو ہمیں اور آپ کو نہ اس میں کچھ بڑھانے کی ضرورت ہے نہ اس میں کچھ گھٹانے کی ضرورت ہے, ساری چیزیں مکمل ہے. آئیے کتاب و سنت کی روشنی میں ہم دیکھتے ہیں یہ ماہ شعبان جو رمضان سے پہلے کا مہینہ ہے, ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا. اور ایک بات میں یہ بھی بتلاتا چلوں کہ وہ لوگ جو شعبان کے مہینے میں یہ سارے کام کرتے ہیں وہ آخر کیوں کرتے ہیں, آخر وجہ کیا ہے, کیوں وہ لوگ ان معاملات میں ان خرافات میں کیسے پھنس جاتے ہیں, آئیے میں آپ کو بتلانے کی کوشش کرتا تھا. یہ لوگ ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے ایک روایت بیان کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوخ کر کے, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب 15ویں شعبان کی رات ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالی آسمان دنیا کی طرف آتا ہے اور اس وقت جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں مشرکین اور کینا پرور کو چھوڑ کر سب کو بخش دیتا ہے, سب کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. علامہ البانی رحمہ اللہ مشہور شخصیت فرماتے ہیں کہ یہ روایت ضعیف ہے. اسی طرح سے دوسری روایت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے یہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قومو لیلہا وصومو نہارہا, کی رات کو شب بیداری کرو, نوافل پڑھو, زیادہ سے زیادہ نمازیں پڑھو اور دن میں روزہ رکھو. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی
غروب آفتاب کے بعد آسمان دنیا کی طرف نزول فرماتا ہے اور کہتا ہے کہ تم میں سے کون بیمار ہے اس کو میں شفا یابی دے دوں، تم میں سے کون سوال کرنا چاہتا ہے میں اس کی چھولیاں بھر دوں، تم میں سے کون کی استغفار کرنا چاہتا ہے میں ان کے گناہوں کو بخش دوں، وغیرہ وغیرہ، یہاں تک کہ طلوع فجر روشن ہو جاتی ہے۔ یہ روایت بھی یہ بیان کر کے عامۃ الناس کو گمراہ کر دیتے ہیں۔ اس روایت کے بارے میں، یہ روایت بالکل ضعیف ناقابل حجت ہے، ناقابل حجت ہے۔ اس کے بارے میں، اس روایت کے سلسلے میں علامہ عبد الرحمن محدث مبارک پوری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ 15 شعبان کی رات کے متعلق ہمیں کوئی بھی صحیح اور مرفوع روایت نہیں ملی، اور رہی وہ روایت جو علی رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے بیان کی جاتی ہے۔ مبارک پوری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ روایت سخت ترین ضعیف ہے، اور اس میں ایک راوی ابو بکر بن عبداللہ، جس کے بارے میں امام بخاری رحمہ اللہ نے فرمایا کہ یہ ضعیف ہے، اور یہاں تک امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے فرمایا کہ یہ ابو بکر بن عبداللہ حدیثیں گھڑتا تھا، اس روایت کو بیان کیا جاتا ہے۔ آپ تعجب کریں گے، آپ ایک مثال سے سمجھیں کہ جیسے آپ کے محلے میں بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، کوئی شخص نارمل کمائی کرتا ہے اور اسی پر اکتفا کر لیتا ہے۔ میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ ہمارے بھولے بھالے بھائی کیسے ان کے فندے میں آ جاتے ہیں، اور کیسے یہ غلط کام کرنے پر کھل جاتے ہیں، اور دل و جان سے وہ عمل کیوں کرنے لگتے ہیں۔ آپ کے محلے میں چند لوگ ہوتے ہیں، ان میں سے کوئی ایک نارمل کمائی پر اکتفا کرتا ہے اور اس کی روٹی روزی صبح و شام آرام سے کٹ رہی ہے۔ کچھ ایسے ہوتے ہیں جو بالکل دور ہوتے ہیں، کچھ کرنا نہیں چاہتے، وہ چاہتے ہیں نازل ہوتا رہے اور ہم کھاتے رہیں۔ لیکن بعض اس میں ایسے بھی ہوتے ہیں جن کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہمارا گزارا ہو رہا ہے، لیکن اگر کوئی اچھی جگہ مجھے مل جاتی ہے، کوئی اچھی نوکری مل جاتی ہے، تو ہم یہ گزارا چھوڑ کر کے ترقی کرنے کے لیے کوشش کریں گے اور وہاں پر جائیں گے۔ اور یہی وجہ ہوتی ہے کہ جب کوئی شخص کہتا ہے کہ فلاں کمپنی میں نوکری پانے کے لیے تمہیں اتنے پیسے کی ضرورت ہے، تم اتنے پیسے دو گے، 1 لاکھ 2 لاکھ، تمہیں فلاں کمپنی میں نوکری مل جائے گی جس میں تمہاری سیلری اتنی ہوگی، تمہیں فیملی رکھنے کا بھی انتظام ہے، تمہارے انشورنس کا بھی انتظام ہے، تمہارے ٹکٹ کا بھی انتظام ہے۔ وہ شخص جو نارمل زندگی گزار رہا تھا، وہ جب دیکھتا ہے کہ چونکہ اس کی خواہش بھی تھی، وہ چاہتا بھی تھا کہ اچھی نوکری ملے، جب وہ دیکھتا ہے کہ فلاں کمپنی اتنی ساری سہولیات ہمیں دے رہی ہے لیکن افسوس کہ اس کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہوتا، تو وہ کیا کرتا ہے، اپنے دوستوں سے ادھار لیتا ہے، اپنے بھائی سے ادھار لیتا ہے، اپنی بہن سے ادھار لیتا ہے۔ جب سب جمع کرنے کے باوجود اس کا پیسہ پورا نہیں ہوتا ہے، بیوی کے زیورات کو بھی بیچ دیتا ہے اور اس کمپنی کے حوالے جا کر کر دیتا ہے۔ آخر میں جب وہ دیکھتا ہے، کمپنی پر پہنچتا ہے تو وہاں پر آفس کا نام بھی نہیں ہے، یعنی 0/0 بھی نہیں بلکہ 0/0 ہے۔ وہ آدمی پریشان ہو جاتا ہے، یقیناً وہ شخص خیر چاہتا تھا، یقیناً وہ شخص دنیا کی زندگی میں ترقی چاہتا تھا۔ میں بتلانا یہ چاہتا ہوں کہ ایک وہ شخص جو صرف نماز 5 وقتہ نماز پر گزارا کر رہا ہے، ایک وہ شخص ہے جو نماز پڑھتا ہی نہیں ہے، لیکن تیسرا وہ شخص ہے جو 5 وقتہ نماز بھی پڑھتا ہے اور اس کی یہ کوشش ہے کہ میں زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کر لوں، میں اپنا راستہ جہنم سے ہٹا کر جنت کی طرف بنا لوں، جس کے لیے وہ کوشاں رہتا ہے کہ اگر کوئی بھی موقع مجھے مل جائے تو میں کوئی بھی عمل کر کے اپنے رب کو راضی کر لوں اور میں جنت الفردوس میں جگہ بنا لوں۔ میرے بھائی اور دوستو، ایسا بھولا بھالا انسان جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنا چاہتا ہے، جب اس کے سامنے ایسے لوگ آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ اگر تم نے 15 شعبان کا روزہ رکھ لیا تو تمہیں اتنا ثواب ملے گا گویا کہ 60 سال پہلے اور 60 سال بعد کا ثواب تمہیں ملے گا۔ تو وہ شخص جو اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا چاہتا تھا، وہ شخص جو اپنا راستہ جہنم نہیں
بلکہ جنت کی طرف بنانا چاہتا تھا، یقیناً وہ تیار ہو جاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ ہمیں 15 شعبان کا روزہ رکھنا ہے۔ اور یہی نہیں، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت آتی، عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت آتی ہے کہ یہ بھی ضعیف روایت، اس سے پہلے بھی ضعیف روایت تھی، یہ بھی ضعیف روایت ہے، عبداللہ بن عمر بن عاص کے حوالے سے یہ روایت بیان کی جاتی ہے کہ اگر کوئی شخص 15 شعبان کا روزہ رکھ لیتا ہے، کس کا روزہ رکھ لیتا ہے؟ 15 شعبان کا روزہ رکھ لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس پر کبھی بھی موت، اس وقت تک موت نہیں بھیجے گا، موت کا فرشتہ نہیں آئے گا جب تک اللہ تبارک و تعالی اس کے پاس خواب میں 100 فرشتے نہ بھیج دے۔ 100 فرشتوں کا کام کیا ہوگا؟ 100 فرشتوں کا کام یہ ہوگا کہ 30 فرشتے جنت کی بشارت، 30 فرشتے جہنم سے نجات، 3 فرشتے اس کی غلطیوں سے بچانے کے لیے، باقی بچے کتنے؟ 10 فرشتے، 10 فرشتے دشمنوں کی طرف سے دفاع، دشمنوں کے لیے دفاع کریں گے، یہ روایت بیان کی جاتی ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ اگر ایک شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنا چاہتا ہے، اگر ایک شخص اپنا ٹھکانہ جنت میں بنانا چاہتا ہے، یقیناً اس شخص کے لیے کہا جا رہا ہے کہ 15 شعبان کی رات کو 100 رکعت نماز پڑھے، کتنی رکعت؟ 100 رکعت، اور 100 رکعت نماز میں 1000 مرتبہ قل ھو اللہ احد پڑھے۔ اگر ایک ایسا شخص 100 رکعت نماز پڑھتا ہے اور 100 رکعت نماز میں 1000 مرتبہ قل ھو اللہ احد پڑھتا ہے، ایسا بندہ تیار ہو جاتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں نہیں بنانا چاہتا، وہ اپنا ٹھکانہ جنت میں بنانا چاہتا ہے، وہ اپنے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنا چاہتا ہے، اس لیے 100 رکعت نہیں 200 رکعت پڑھنے کے لیے تیار ہوتا ہے، ہو جاتا ہے۔ بالکل ویسے ہی جس طرح سے اس شخص نے نوکری پانے کے لیے اپنی بیوی کے زیور بھی بیچ دیے تھے، لیکن جب وہاں پہنچتا ہے تو آفس کا نام و نشان نہیں، اسی طرح سے یہ ضعیف روایتیں بیان کر کے علماء کرام ان کو اس طرح سے پاگل اور دیوانہ بنا دیتے ہیں کہ شرک و بدعات میں یہ ڈوب جاتے ہیں اور تلاشتے تھے خیر لیکن برائی میں جا کر کے ٹامکوئیاں مارنے لگتے ہیں اور ڈبیاں لگانے لگتے ہیں۔ دینی بھائی اور دوست، لیکن بہت ہی افسوس کے ساتھ یہ بیان کرنا پڑتا ہے کہ جس طرح سے یہ روایت جو ابھی آپ کے سامنے میں نے بتلائی کہ 100 رکعت میں 1000 مرتبہ جو قل ھو اللہ پڑھ لے، اس کے بارے میں حافظ منذری اس حدیث کو ضعیف قرار دیتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ علامہ ابن الجوزی اور امام سیوطی وغیرہ نے اس کو موضوع قرار دیا ہے، یہ حدیث موضوع۔ اس طرح کی ضعیف اور موضوع روایتیں بیان کر کے بھولے بھالے انسانوں کو، چونکہ وہ بندہ نیکیاں چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا چاہتا ہے، لیکن اپنا الو سیدھا کرنے والے لوگ ایسے لوگوں کو شرک و بدعات میں مبتلا کر دیتے ہیں۔ میرے بھائی اور دوستو، میں بتلانا یہ چاہتا ہوں کہ یہ 15 شعبان، 27 رجب، 12 ربیع الاول، یہ دن بیان کرنے والے، کاش کی نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ روایت بیان کرتے، یہ ضعیف روایتوں کو بیان کر کے لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں۔ کاش بخاری مسلم کی وہ روایت بیان کرتے کہ جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہمارا رب جو بابرکت اور بلند و بالا ہے، جو ہر رات کی آخری تہائی حصے میں، جو ہر رات 15 شعبان نہیں، 27 رجب نہیں، 12 ربیع الاول نہیں، ہر رات 360 دنوں میں کوئی بھی رات اپنا لے، نبی کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی آخری میں حصے میں، جب رات کا تہائی حصہ ہوتا ہے، آخری وقت پہ آسمان دنیا کی طرف نزول فرماتا ہے اور کہتا ہے کہ کون ہے جو مجھ سے دعا کرے، جو مجھ سے معافی مانگے، کون ہے جو دعا کرتا ہے میں اس کی دعاؤں کو قبول کر لوں، کون وہ ہے جو مجھ سے معافی مانگتا ہے میں اس کے گناہوں کو معاف کر دوں، اس کو پاک و صاف کر دوں، کون سا وہ شخص ہے جو مجھ سے سوال کرتا ہے میں اس کی جھولیاں کو بھر دوں۔ مسلم شریف میں اتنا اضافہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی
برابر اسی طرح سے آواز لگاتا رہتا ہے یہاں تک کہ طلوع فجر ظاہر ہو جاتی ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ضعیف روایتیں، اس طرح کی روایتیں بیان کی جاتی ہیں، اور ان روایتوں کو چھوڑ دیا جاتا ہے کہ انسان پورے سال میں جب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو توفیق دے وہ فائدہ اٹھا سکتا ہے، استفادہ کر سکتا ہے۔ اور جس طرح سے انہوں نے یہ بتلایا کہ انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ سے مراد 15 شعبان کی رات ہے، یعنی شب برات جس کو عرف عام میں کہا جاتا ہے۔ دینی بھائی اور دوستو، یاد رکھنا کہ انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ سے مراد اگرچہ ان لوگوں نے 15 شعبان کی رات لی ہے، لیکن اگر آپ بنظر غیر مطالعہ کریں گے اور امام ابن کثیر رحمہ اللہ کو دیکھیں گے، وہ فرماتے ہیں کہ جن لوگوں نے یہ سوچا ہے کہ انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ سے مراد 15 شعبان کی رات ہے، وہ لوگ اس کا صحیح معنی لینے میں بہت دور چلے گئے ہیں، کیونکہ قرآن میں اس کی سند موجود ہے۔ قرآن نے صاف کہا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کو رمضان کے مہینے میں نازل کیا ہے، اور علامہ شوقانی رحمہ اللہ اپنی تفسیر کی کتاب فتح القدیر میں فرماتے ہیں کہ یہاں پر انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ سے مراد شب برات نہیں ہے بلکہ شب قدر ہے، چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مقدس میں ارشاد فرماتا ہے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر۔ اسی طرح سے جمہور علماء نے بھی اس بات پر، جمہور علماء کا بھی اتفاق ہے کہ یہاں مبارک رات سے مراد شب برات نہیں بلکہ شب قدر ہے۔ اور میرے بھائی اور دوستو، اگرچہ سورہ دخان کی آیت انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ میں یہ رات مبہم ہے، مجمل ہے، لیکن جب آپ سورہ بقرہ کی آیت کی تلاوت کریں گے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں ارشاد فرماتا ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کی مبارک رات ہے وہ رمضان کی جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مقدس کو نازل کیا۔ اور اسی طرح سے دوسری جگہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مزید اس کی وضاحت کر دی انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، معلوم یہ ہوا کہ یہ کہنا کہ سورہ دخان میں لیلہ مبارکہ سے مراد شب برات ہے نہیں بلکہ اس سے مراد شب قدر ہے، اور واضح چیز ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کو شب قدر میں نازل کیا ہے، اور شب قدر ایک رات ہے، اور وہ رات کب آتی ہے؟ رمضان میں آتی ہے، لہذا اس سے اس کی وضاحت ہو جاتی ہے۔ رہی بات شعبان کے متعلق روزہ رکھنے کی، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل شعبان کے مہینے میں کیا رہا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کے بارے میں مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی طرف سے ہم جاتے تو مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ماہ شعبان میں اس قدر روزے کا اہتمام کرتے تھے کہ اس کے علاوہ رمضان کو چھوڑ کر کسی بھی مہینے میں روزے کا اہتمام نہیں کرتے۔ اور دوسری روایت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی آتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو 2 ماہ مسلسل شعبان اور رمضان کے علاوہ میں نے روزہ رکھتے ہوئے دیکھا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو عمل ماہ شعبان میں ہوتا تھا وہ زیادہ سے زیادہ روزہ رکھا کرتے تھے، اور جس طرح سے ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ مسلسل 2 ماہ یعنی شعبان اور رمضان کا روزہ رکھا کرتے تھے، یا جس طرح سے مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے کہ اس شعبان کے مہینے میں جتنا روزے کا اہتمام کرتے تھے دوسرے مہینے میں اتنا اہتمام نہیں کرتے تھے۔ لیکن میرے بھائی اور دوست، یہاں پر ایک پیغام یہ بھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ نے جانا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم
برابر روزہ رکھا کرتے تھے. کس مہینے میں؟ ماہ شعبان میں. آئیے ہم دیکھیں کہ ماہ شعبان میں رمضان کے روزے تو فرض ہیں, شعبان کا روزہ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم برابر کیوں رکھا کرتے تھے. آئیے ہم چلتے ہیں اسامہ بن زید کی طرف. اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جب میں نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم برابر روزے رکھتے جا رہے ہیں شعبان کے مہینے میں, میں نے پوچھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اس قدر میں نے کسی اور مہینے میں آپ کو روزہ رکھتے ہوئے نہیں دیکھا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اسامہ بن زید کے جواب میں فرماتے ہیں اے اسامہ, تم نہیں جانتے لوگوں نے رجب اور رمضان کے بیچ کے مہینے میں روزے سے غفلت برت لی ہے, جبکہ وہ نہیں جانتے کہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اعمال پیش کیے جاتے ہیں, اور میں یہ چاہتا ہوں جب میرا اعمال پیش کیا جائے اس وقت میں روزے کی حالت میں ہوں. میرے بھائی اور دوستو, یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ وہ کہہ رہا ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحمت للعالمین بنا کر نازل کیا. یہ وہ کہہ رہا ہے جو گناہوں سے پاک تو صاف ہے, جو افضل الانبیاء ہے. یہ وہ کہہ رہا ہے کہ میں چاہتا ہوں جب میرا اعمال پیش ہو اللہ رب العزت کے پاس تو اس وقت میں روزے کی حالت میں ہوں. میرے بھائیو اور دوستو, میں یہ بھی بتلا دینا چاہتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے اور آپ کے لیے کیا فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح حدیث ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, آپ تو خود پورے شعبان روزہ رکھا کرتے تھے, لیکن آپ نے فرمایا کہ جب شعبان کا مہینہ آ جائے فلا تو تم نصف رمضان نصف شعبان کا روزہ رکھو پور, اور اس کے بعد اپنے روزے کو چھوڑ دیا کرو. روایت آتی ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اذا انتصف شعبان فلا تصوم, کہ جب نصف شعبان ہو جائے تو تم روزہ نہ رکھا کرو. معلوم کیا ہوا؟ معلوم یہ ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت پر شفقت کھاتے ہوئے, اپنی امت پر رحم کھاتے ہوئے, علماء نے یہ حکمت بیان کی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان کرنے میں یہ حکمت ہے کہ میری امت ایک سے لے کر کے 15 تک چاہے پورے لو روزے رکھ لے یا زیادہ سے زیادہ روزے رکھ لے, لیکن 15 کے بعد روزے چھوڑ دے, چونکہ وہ مہینہ آ رہا ہے جس کے روزے امت محمدیہ پر فرض کر دیے گئے ہیں, بغیر عذر شرعی کے کوئی روزہ نہیں توڑ سکتا. لہذا اگر وہ اپنے آپ کو تھکاوٹ محسوس کرے گا فرض روزے نہیں رہ سکے گا, لہذا اس کو چاہیے کہ 15 کے بعد روزے نہ رکھے. ہاں وہ لوگ جو روٹین سے سوموار کا روزہ جمعرات کا روزہ رکھتے رہے ہیں وہ رکھیں, کوئی فرق نہیں. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر یہ فرمایا کہ جب نصف شعبان یعنی 15 شعبان ہو جائے تو اس کے لیے روزہ اس کے بعد روزہ نہ رکھو. مطلب یہ ہے کہ تیاری کرو رمضان المبارک کی, وہ رمضان جس کے روزے تمہارے اوپر فرض کر دیے گئے ہیں. میرے بھائی اور دوستو, کہنے کا مطلب یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو عمل ہمارے سامنے آتا ہے وہ عمل یہ ہے کہ شعبان کے مہینے میں آپ زیادہ سے زیادہ روزہ رکھنے کا روزہ رکھتے تھے, اور ہمیں اور آپ کو یہ حکم دیا کہ ہم اور آپ ایک سے لے کر 15 شعبان تک زیادہ سے زیادہ روزہ رکھیں. دینی بھائی اور دوستو, لہذا ہمارا عمل صرف اور صرف ایک ہے, نہ چراغاں کرنا ہے, نہ رشب بیداری کرنی ہے, نہ 15 شعبان کی تاریخ کو خاص کر کے روزہ رکھنا ہے, نہ 15 شعبان کی رات کو اکٹھا ہو کر کے عبادت کرنے کا کوئی حکم ہے. ہمیں اور ہمارے اور آپ کے لیے وہی راستہ صحیح ہے جس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مقدس میں فرما دیا وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا, جو کچھ رسول تمہیں دیں اس کو لے لو اور جن چیزوں سے منع کریں اس سے باز آ جاؤ. میرے بھائی اور دوستو, آپ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ 15 شعبان کو چراغاں کیا جاتا ہے, آپ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ رمضان میں بھی چراغاں کیا جاتا ہے, لیکن کیا کتاب و سنت سے اس کا کوئی ثبوت ہے؟ قطعاً نہیں. قرآن و حدیث میں کہیں پر بھی اس کا ثبوت نہیں ملتا. اسی طرح سے شعبان کے مہینے
مہینے میں ایک عمل اور بھی کیا جاتا ہے، وہ بھی بہت عجیب و غریب ہے۔ وہ کون سا عمل؟ حلوہ بنانے کا عمل۔ اور بتلایا کیا جاتا ہے؟ بتلایا یہ جاتا ہے کہ نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک غزل احد میں شہید ہو گئے، جس کی وجہ سے آپ کو حلوہ بنا کر کے کھلایا گیا۔ دینی بھائی اور دوستو، سوچنے کی بات ہے، کہاں عقل کی بات ہے؟ اگر آپ سے کوئی کہتا ہے کہ میں جمعرات کا روزہ نہیں بلکہ منگل کا روزہ رکھوں گا، آپ کہتے ہیں میرے بھائی یہ بتلاؤ منگل کا روزہ کیوں رکھتے ہو؟ وہ کہتا ہے میں روزہ رکھتا ہوں، آپ کہتے ہیں نہیں منگل کا نہیں، میرے نبی نے تو یہ فرمایا ہے کہ نفلی روزہ رکھنا ہے، سوموار کا روزہ رکھو، جمعرات کا روزہ رکھو، تم نے منگل کا روزہ کہاں سے نکال لیا؟ میرے بھائی اور دوستو، آپ یہ حوالہ دیتے ہیں، اگر یہ حلوہ کھانے والے آپ سے یہ کہتے ہیں، اگر چند منٹ کے لیے اس بات کو صحیح بھی مان لیا جائے کہ نبی کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حلوہ بنا کر کے کھلایا گیا، کس وقت؟ اس وقت جب غزوہ احد میں آپ کے دندان مبارک شہید ہوئے۔ آپ یہ بتلائیں غزوہ احد کس مہینے میں ہے؟ کیا شعبان کے مہینے میں غزوہ احد یعنی احد میں جو لڑائی پیش آئی، کیا وہ شعبان کے مہینے میں تھی؟ کیا 15 شعبان کی تاریخ تھی؟ قطعاً نہیں، وہ شوال کا مہینہ تھا، تاریخ اس بات پر گواہ ہے۔ اس بات کو لے کر کے یہ کہا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حلوہ کھایا، اس لیے ہم حلوہ پکا کر کے کھاتے ہیں۔ میرے بھائی اور دوستو، معلوم ہی ہوا کہ یہ بھی بات عقل سے بہت دور کی ہے، لہذا اس پر بھی عمل کرنا بدعت ہی میں شمار ہوگا۔ اور آگے چلیے، کیا گل کھلائے جاتے ہیں؟ دوسرے گل یہ کھلائے جاتے ہیں، روحوں سے روح کو ملانے کا عقیدہ، روحوں سے روح کو ملانے کا عقیدہ اسی شعبان کے مہینے میں کیا جاتا ہے۔ مطلب کیا ہوتا ہے؟ یہ بیان کیا کرتے ہیں؟ بیان یہ کرتے ہیں کہ اگر کسی شخص کی وفات شعبان سے پہلے یا شب بارات سے پہلے ہو جاتی ہے تو اس کی روح ادھر ادھر بھٹکتی رہتی ہے، روحوں میں نہیں ملتی، اس وقت جا کر ملتی ہے جب 15 شعبان کی تاریخ آتی ہے اور حضرت جی کو بلایا جاتا ہے، ختم دلایا جاتا ہے، ختم دلانے کے بعد اس کی روح روحوں میں جا کر کے ملتی ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، کہاں کا یہ عقیدہ ہے؟ آپ یہ بتلائیں، جو روحیں نیک ہوتی ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کو علین میں داخل کر دیتا ہے، علین سے نکل کر ان کے ختم کرانے کے لیے کیا وہ روحیں آئیں گی؟ اور جو روحیں، وہ لوگ جو بدبخت ہوتے ہیں، جو کافر ہوتے ہیں، جو مشرک ہوتے ہیں، ان کی روحیں سجین میں ڈال دی جاتی ہیں، کیا سجین کی سختی اور وہاں کے عذاب کو سے نکل کر کے وہ روحیں یہاں پر ختم دلانے کے لیے آئیں گی؟ یہ معلوم یہ ہوا، یہ بھی عقل سے بہت دور کی بات ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، ایک بڑا اچھا واقعہ کسی نے اس کے بارے میں بیان کیا ہے کہ کس طرح سے یہ حضرت جی لوگ کس طرح سے ختم دلاتے ہیں اور کس طرح سے روحوں سے روح کو لے جا کر کے ملاتے ہیں۔ ایک چودھری صاحب کی وفات ہوتی ہے شعبان سے کچھ پہلے، اور چودھری صاحب کا یہ عقیدہ تھا کہ روح شب برات سے پہلے روحوں میں مل نہیں سکتی، لہذا حضرت جی بھی مسجد میں انتظار کر رہے تھے کہ 15 تاریخ کب آئے گی اور کب میری لاٹری کھلے گی۔ یہاں تک کہ انتظار کرتے کرتے 15 تاریخ آ گئی۔ ظاہر سی بات ہے، گاؤں کے چودھری تھے، دھنا سیٹھ تھے، ان کے بیٹوں نے ختم دلانے میں کوئی کمی نہیں کی۔ 15 تاریخ آتی ہے، ساری چیزیں خرید کر کے، میوے جات بھی ہیں، کپڑے بھی ہیں، یہ بھی ہیں، وہ ساری چیزیں حاضر کر دیتے ہیں، حضرت جی کو بلایا جاتا ہے، حضرت جی مسجد سے آتے ہیں اور ختم دلانا شروع کر دیتے ہیں، ہاتھ اٹھاتے ہیں اور اپنے بھاشا میں، اپنے اسلوب میں کچھ پڑھتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ سارے لوگ دعا کر رہے ہوتے ہیں۔ حضرت جی جب اپنے ہاتھ کو چہرے پر لے جا کر مسلتے ہیں یا ملتے ہیں تو بجائے اس کے کہ چہرے پر ملنا چاہیے یا مسلنا چاہیے، ان کے اسلوب میں چہرے پر اپنے ہاتھ کو نہ لے جا کر کے ہاتھ کو چھوڑ دیتے ہیں۔ ساری اولاد خان چودھری صاحب بھی پریشان ہو جاتی ہے اور حضرت جی کہتے ہیں معاملہ تو خراب ہو گیا، روحوں سے ملنے کے لیے تیار نہیں ہوتی۔ لوگ رونے لگتے ہیں، گڑ گڑانے لگتے ہیں، کہتے ہیں حضرت کسی طرح سے یہ معاملہ سلجھائیے ورنہ میرے اوپر وبال آ جائے گی، کوئی پریشانی آ جائے گی۔ حضرت جی دوبارہ ہاتھ اٹھاتے ہیں، پھر دعا کرتے ہیں، کرتے کرتے چہرے پر ہاتھ کو لے جانے کے بجائے چھوڑ دیتے ہیں، کہتے ہیں نہیں،
روح روح روحوں میں ملنے کے لیے تیار نہیں ہے, پورے گھر پریشان. اب کیا ہوگا, اب تو وبال آ کر کے ہی رہے گی, پریشانی آ کر کے ہی رہے گی. پھر کہتے ہیں کسی طرح سے روح کو روحوں میں ملائیے ورنہ ہم لوگ برباد ہو جائیں گے, ہلاک ہو جائیں گے. پھر تیسری مرتبہ حضرت جی اپنے ہاتھ کو اٹھاتے ہیں, دعا کرتے ہیں, اور دعا کرنے کے بعد پھر اپنے ہاتھ کو چھوڑ دیتے ہیں اور کہتے ہیں روح کہہ رہی ہے کہ جو کچھ حاضر کیا گیا ہے اس کے لیے یہ کافی نہیں. جب تک کوئی تندرست جوان دودھ دینے والی بھینس اس ختم میں شامل نہیں کی جاتی ہے اس وقت تک روح روحوں میں ملنے کا نام نہیں لے رہی ہے. تھے کون, چودھری کے صاحبزادے تھے, چودھری کی اولاد تھی. فوراً ایک نوجوان صحت مند دودھ والی بھینس لا کر کے حاضر کی جاتی ہے. حضرت جی امام صاحب ماشاء اللہ ہاتھ اٹھاتے ہیں اور ابھی پورے لوگوں کے ہاتھ بھی نہیں اٹھے ہوئے تھے کہ مسکراتے ہوئے کہتے ہیں مبارک ہو مبارک ہو, روح روحوں میں مل گئی ہے. اور سارے لوگ خوش ہو جاتے ہیں, سارے لوگ گلے ملتے ہیں اور حضرت جی سامان اٹھاتے ہیں, نوجوان دودھ دینے والی بھینس لیتے ہیں, اپنے گھر پہنچتے ہیں. یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرم آئی ہو. میرے بھائی اور دوستو یہ عقیدہ کس کا ہے؟ یہ آج کل ان لوگوں کا عقیدہ ہے جو اپنے آپ کو امت محمدیہ میں شامل مانتے ہیں, جو اپنے آپ کو عبداللہ اور عبد الرحمن کہتے ہیں, یہ ان کا عقیدہ ہے. آپ کیا کریں گے؟ کیا یہ لوگ وہی نہیں ہیں؟ یہ بھولے بھالے انسان, ان کو گمراہ کرنے والی یہ وہی قوم ہے جو اپنے الو کو سیدھا کرتی ہے. دینی بھائی اور دوستو اسی طرح سے اس شابان کے مہینے میں 15 تاریخ کی رات جب آتی ہے تو قبروں کی زیارت کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. اور عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی وہ روایت بیان کرتے ہیں, لمبی سی روایت ہے لیکن میرے بھائی اور دوستو اختصار کے ساتھ میں یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ یہ زیارت بھی آپ اس بات کو جانتے ہیں کہ ایک شخص کسی بھی وقت قبر کی زیارت کر سکتا ہے, کسی دن بھی قبر کی زیارت کر سکتا ہے, قبر والے کے لیے دعائے مغفرت کر سکتا ہے. کہاں سے یہ ثابت ہوا کہ 15 شعبان کی رات کو زیارت کی جائے اور ماتم کو اس پر کرنا پڑتا ہے کہ اس میں بے شرم اور ننگی عورتیں بھی جاتی ہیں, وہ بھی قبروں کی زیارت کے لیے, اور اس طرح سے برہنہ ہو کر کے جاتی ہیں کہ شیطان بھی کہتا ہے اب مجھے یہاں رہنے کی ضرورت نہیں ہے. میرے بھائی اور دوستو یہ سارے وہ اعمال ہیں جن کا شریعت اسلامیہ سے بالکل کوئی تعلق نہیں. کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا وما خلق الجن والانس الا ليعبدون, کہ میں نے انسان اور جنات کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. دینی بھائی اور دوستو آپ اندازہ لگائیں کون سا دن خاص کیا اللہ تعالی نے, کوئی سال خاص کیا, کوئی زمانہ خاص کیا, کوئی مہینہ خاص کیا, کوئی ہفتہ خاص کیا, کوئی وقت خاص کیا؟ نہیں, اللہ تبارک و تعالی نے تو یہاں تک کہہ دیا وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ, اپنے رب کی عبادت اس وقت تک کرتے رہو, سن بلوغت کے بعد سے لے کر اس وقت تک کرتے رہو جب تک موت کا فرصت تمہارے پاس ہے. میرے بھائی اور دوستو افسوس کا مقام, ایک تو مسلمانوں کی اکثریت عبادت سے غافل, عبادت سے دور ہے, دوسرے میں یہ پیٹ پالنے والے علماء چند دن ان کے لیے خاص کر کے ان کی عبادت کو اور موڑ دیتے ہیں اور یہ کہہ دیتے ہیں 27 رجب 12 ربیع الاول 15 شعبان یہی تمہارے لیے جنت کے 8 دروازے کھلوانے کے لیے کافی. دینی بھائی اور دوستو لیکن میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں ان لوگوں سے جو 3 تاریخوں کو خاص کرتے ہیں, چاہے وہ 12 ربیع الاول ہو آپ سے محبت کے تعلق سے, چاہے 27 رجب ہو آپ کے معراج کے تعلق سے, چاہے 15 شعبان ہو, یہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ 100 رکعت نماز پڑھو, اتنی نمازیں پڑھو اللہ تبارک و تعالی یہ ثواب دے گا, میں پوچھنا چاہتا ہوں مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت جس میں مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے دیکھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
قیام اللیل کر رہے ہیں، تہجد کی نماز پڑھ رہے ہیں، میں نے دیکھا کہ آپ کے پیر پھٹنے لگے ہیں، میں نے پوچھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخر وجہ کیا ہے، اس قدر کیوں آپ اس قدر لمبا قیام کیوں کرتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افلا اکون عبدا شکورا، اے عائشہ کیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر گزار بندہ نہ بن جاؤں؟ آپ مجھے بتلائیے کیا یہ 15 شعبان کی رات تھی، کیا 27 رجب کی رات تھی، 12 ربیع الاول کی رات تھی، کون سی رات تھی؟ مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں دوسری روایت میں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنا لمبا قیام کرتے تھے، اتنا لمبا قیام کیا کرتے تھے حتی ترما قدمہ کہ آپ کے پیر مبارک میں ورم آ جایا کرتا تھا۔ کہا گیا اے اللہ کے رسول آپ بخشے بخشائے ہیں، آپ گناہوں سے پاک و صاف ہیں، آخر اتنا لمبا قیام کیوں کرتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قربان جائیے آمینہ کے لال فرماتے ہیں افلا کون عبدا شکورا، کیا میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بندہ نہ بن جاؤں؟ میرے بھائی اور دوستو گریبان میں منہ ڈالے، کون سی وہ رات تھی؟ کیا یہ حقیقت نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اسی طرح سے عبادت کیا کرتے تھے اور وہ بھی قیام اللیل تہجد کی نماز تھی؟ میرے بھائی اور دوستو لہذا یاد رکھنا کہ یہ کمال نہیں ہے کہ ہم نے عبادت کر لیا ہے، دو چیزوں کا خیال رکھنا، ایک چیز یہ کہ ساری عبادتیں ہوں گی اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے، اور دوسری بات یہ کہ ساری عبادتوں کا طریقہ میرے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوگا۔ ورنہ یاد رکھیے گا قرآن مقدس اعلان کرتا ہے، قرآن مقدس اعلان کرتا ہے قل هل ننبئكم بالاخسرين اعمالا الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا، کہہ دیجئے کہ اگر کہو تو میں بتلا دوں کہ تم لوگوں میں سے عمل کے اعتبار سے سب سے زیادہ نقصان میں، سب سے زیادہ خسارے میں کون ہوتا؟ کیا مطلب ہے اس آیت کا؟ کیا یہ مطلب ہے کہ وہ عمل نہ کرے؟ میرے بھائی اور دوست جو شخص ڈیوٹی نہیں کرتا ہے اگر اس کو سیلری نہ ملے تو کوئی پریشانی کی بات ہے؟ ظاہر سی بات ہے جب ڈیوٹی ہی نہیں کیا تو پریشانی کی کیا بات، لیکن ڈیوٹی کر کے اگر اس کو سیلری نہ ملے تو پریشانی کی بات ہے۔ قرآن مقدس کہتا ہے قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا، کہو تو میں خبر دوں تمہیں کہ تم میں سے عمل کے اعتبار سے سب سے زیادہ نقصان میں، یعنی کام بھی کرو گے، عمل بھی کرو گے، عبادت بھی کرو گے، ساری چیزیں جمع کر کے لاؤ گے، لیکن الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا، جنہوں نے اپنی دنیوی قد و کاوش کو، اپنی محنت کو دنیا ہی میں ضائع کر دیا، اسی طرح سے 27 رجب مناتے رہے، 15 شعبان مناتے رہے، 12 ربیع الاول مناتے رہے، پورے سال اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑے رہے۔ الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا، انہوں نے گمان کر رکھا ہے کہ ہم بہت بہترین عمل کر رہے ہیں۔ میرے بھائی اور دوستو یہ عمل قابل قبول نہیں ہوگا۔ نبی کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صراحت کے ساتھ فرما دیا ہے من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، کوئی بھی ایسا عمل جس کو ہم نے کیا نہیں ہے، جس پر ہماری مہر نہیں لگی ہے، جس کو ہمارے صحابی نے کیا ہے، وہ عمل اللہ رب العزت کے نزدیک مقبول نہیں ہو سکتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کو قبول نہیں کر سکتا ہے۔ میرے بھائی اور دوستو خلاصہ کلام یہ ہے کہ یہ شعبان کا مہینہ ہے جس کو ہم اور آپ شعبان المعظم کہتے ہیں، اس مہینے میں ہمارے اور آپ کے لیے نبی کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ پیغام ہے کہ اس مہینے میں ہم زیادہ سے زیادہ روزہ رکھیں۔ یاد رکھیں کہ قرآن پڑھنا کوئی برا کام نہیں، قرآن پڑھنا کوئی ہم برا کام نہیں، عبادت کرنا، نفلیں پڑھنا، لیکن اسی تلاوت کو، اسی قرآن کی تلاوت کو جب ہم 15 شعبان کی رات میں تخصیص کر کے سبے داری کرتے ہیں، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں اجتماعی عبادت کے بارے میں، وہ کہتے ہیں کہ جو لوگ 15 شعبان کی رات کو، 15 شعبان کی رات میں جو عبادت کرتے ہیں، علماء حجاز
اور فقہائے مدینہ نے اس انصاری حدیثوں کو ضعیف قرار دیا ہے، اور اس رات کی عبادت کو، اس رات کی سبیداری کو، اس رات کی دعا کو انہوں نے بدعت قرار دیا ہے۔ اور جو لوگ 15 شعبان کا روزہ رکھتے ہیں، اس کے صرف 15 شعبان کا، اس کے متعلق جتنی روایتیں ہیں، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ روایت ضعیف ہے۔ دینی بھائی اور دوستو، معلوم یہ ہوا کہ آپ کے ذہن میں یہ بات بھی نہیں آنی چاہیے کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ 15 شعبان کو روزہ نہیں رکھنا ہے، یہ مطلب ہے میرا کہ اگر آپ پہلی تاریخ کو بھی رکھ رہے ہیں، تیسری کو بھی رکھ رہے ہیں، پانچویں کو بھی رکھ رہے ہیں، ساتویں کو بھی رکھ رہے ہیں، 15 کو بھی رکھ لیجئے، لیکن 14 دن غائب رہے، 14 دن تو آپ کھاتے پیتے رہے، کوئی اہتمام نہیں۔ آپ کا عقیدہ یہ ہے کہ 60 سال پہلے کر کے روزے، 60 سال بعد کے روزے کے برابر مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ ثواب دے گا، آمینہ کے لال نے کہا، یہ روایت مجھ سے نہیں، یہ بات مجھ سے نہیں، لہذا تمہاری عبادت اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس مقبول نہیں ہو سکتی ہے۔ لہذا ہم اور آپ اس بات کا خیال رکھیں میرے بھائی اور دوستو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں جو حکم دیا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو حکم دیا ہے، ہم اسی پر عمل کریں، انہی باتوں کو مانیں، انہی پر چل کر ہم دنیا میں بھی کامیاب ہو سکتے ہیں اور آخرت میں بھی ہمیں کامیابی مل سکتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، الہ العالمین ہم تمام لوگوں کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، الہ العالمین ہمیں سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔